अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इट्स मी कुरतुलैन। व्यूअर्स, आज बात करते हैं स्टूडेंट लाइफ की। नॉर्मली स्टूडेंट लाइफ के अंदर हम जो बातें सुनते हैं कि ज़िंदगी में अगर कामयाब होना है तो खाना पीना छोड़ दो, सोना छोड़ दो, पढ़ो, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ो, 24 घंटे बस पढ़ते रहो। बस इसी तरह की कुछ बातों के अंदर एक बात जो हमें कही गई वो ये थी कि खबरदार, बिल्कुल भी ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट हाफ पेज पढ़ना है, ठीक है, और रोज़ का ना जस्ट आधा पेज, इससे ज़्यादा नहीं पढ़ना। अब ये बात आप लोगों के लिए जितनी सरप्राइजिंग है, मेरे लिए भी इतनी सरप्राइजिंग थी। तो जब मैंने ये रिसर्च की कि आखिर कौन है जिसने ये बात की थी, तो तब मुझे पता चला कि वो थे मिस्टर जेम्स क्लियर। वो बहुत ही फेमस ऑथर हैं जिनकी एक बुक ऐसी है जो देखी हम सब ने है, जिसका कवर पेज को हम बहुत अच्छी तरह जानते हैं और जिसके नाम से भी हम लोग बाखूबी वाकिफ़ हैं, लेकिन शायद ही हम में से किसी ने पढ़ी होगी। जी हाँ, वो बुक और कोई नहीं बल्कि है एटॉमिक हैबिट्स। एग्जैक्टली ये वही बुक है जिसके बारे में हम सब लोग बहुत अच्छे से वाकिफ़ हैं, हम लोगों ने सुना हुआ है, लेकिन पढ़ी हुई किसी ने भी नहीं है। व्यूअर्स, जब मैंने उस राइटर की इन बातों के बारे में सुना तो मुझे बहुत ज़्यादा एक हैरानगी हुई और बस इसी वजह से मैंने इस बुक को पढ़ना स्टार्ट किया। तब मुझे पता चला कि बाकियों के लिए ना भी सही, हम स्टूडेंट्स के लिए तो ये सच में बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बुक है और मेरे ख्याल से हम सबको पढ़नी चाहिए। बात करते हैं कि आखिर इसमें है क्या, आखिर ऐसी कौन सी बात है जो हर कोई एटॉमिक हैबिट्स का नाम ले रहा है। व्यूअर्स, ये वो बुक है जो आपको बताती है कि किस तरह छोटी छोटी चीज़ें और छोटी छोटी आदत हमारी ज़िंदगी के ऊपर एक बहुत बड़ा असर कायम कर सकती हैं। अगर हम इसके कवर पेज को देखें तो इसके ऊपर ही लिखा हुआ है एन ईजी एंड प्रूवन वे टू बिल्ड गुड हैबिट्स एंड ब्रेक बैड वंस। इसी तरह इसके पीछे भी इन दिस ग्राउंड ब्रेकिंग बुक Clear reveals exactly how these changes can grow into such life-altering outcomes. Along the way, he tells inspiring stories of Olympic gold medalists, leading CEOs, and distinguished scientists who have used the science of tiny habits to stay productive, motivated, and happy. Viewers, ये तो हो गई किताब की बातें। अब अगर मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूं तो जो चीज़ें मैंने इस बुक से सीखी हैं मैं वो आपके साथ शेयर करती हूं, क्योंकि मेरे ख्याल से सिर्फ बुक की बातों से ज़्यादा ये चीज़ें इम्पॉर्टेंट हैं। सबसे पहली तो जो चीज़ मैंने इसके अंदर पढ़ी वो थी टिनी चेंजेस। ठीक है, कि हमारी लाइफ के अंदर जो छोटे छोटे चेंजेस होते हैं ना, वो कितने ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होते हैं। अब जाहिर सी बात है, अगर हम बात करें एक ऐसे स्टूडेंट की, फॉर एग्जांपल, जो कि रात के 1 बजे सोता है, अब वो आदत बनाना चाहता है कि वो रात के 10 बजे सोए। सब लोग उसको कहेंगे कि ये तो सिंपल है, 10 बजे ही जाके लेट जाना और मोबाइल वगैरह साइड पर रख देना। नहीं, जेम्स क्लियर ने कहा कि ऐसा नहीं करना। आप अगर रोज़ाना 1 बजे सोते हैं ना, तो आपने आइंदा से 12:50 या 12:55 पे सोना है, सिर्फ 5 मिनट पीछे आना है। ठीक है, तो आपने इस तरह करके छोटे छोटे चेंजेस लाने हैं अपने अंदर। आप पहले बुक रीडिंग बिल्कुल नहीं करते, इसका मतलब ये नहीं कि आप एक बुक लेके बैठ जाएं और अब आप उसको बहुत ज़्यादा पढ़ना स्टार्ट कर दें। नहीं, आप एक दिन में जस्ट हाफ पेज पढ़ें और आप देखेंगे कि जब आप रोज़ का हाफ पेज करके पढ़ेंगे तो कुछ ही दिनों के अंदर वो आपकी खुद ब खुद आपकी बहुत ही एक आदत बन जाएगी और फिर आप इजीली बुक रीडिंग की तरफ आ जाएंगे। अब अगर हम बात करें तो इसके अंदर दूसरी बात हुई थी टेम्पटेशन बंडलिंग की। ये बहुत ही मुश्किल टर्म है बाय द वे प्रोनाउंस करने में भी, लेकिन इस बुक ये जो एक टॉपिक है इसको इस तरह एक्सप्लेन किया गया था कि आपकी कुछ जो हैबिट्स है ना, ठीक है, इसके अंदर एक और लॉ भी है कि मेक इट इम्प्रेसिव, ठीक है, अट्रैक्टिव। आपने जो भी हैबिट आप अडॉप्ट करना चाहते हैं
آپ اس کو اٹریکٹیو بنائیں, کیونکہ ظاہر سی بات ہے اگر آپ اس سے اٹریکٹ ہوں گے تو آپ اس کو دوبارہ کریں گے. اب وہ اٹریکٹیو کس طرح ہو سکتی ہے؟ اس نے کہا تھا کہ آپ اپنے پروگرام, اپنا جو آپ کا مائنڈ ہے اس کو ری پروگرام کرنا سیکھیں, ٹھیک ہے, اپنے مائنڈ کو تھوڑا سا ڈائیورٹ کرنا سیکھیں. کہتے ہیں نا جس طرح مائنڈ کو کنٹرول کرنا سیکھیں, بالکل اسی طرح. فار ایگزامپل آپ نے سوچا ہے کہ ابھی آپ نے ایکسرسائز کرنی ہے, اپنے مائنڈ کو یہ نہ کہیں یو ہیو ٹو ٹیک دا ایکسرسائز, نیور, جسٹ سے اٹس ٹائم ٹو بی ہیلدی اینڈ پروڈکٹیو, ٹھیک ہے. تو مطلب اس طرح سے کیا ہوتا ہے, ہمارا جو ایک وہ تھنکنگ کا پروسیس ہوتا ہے نا, اس کے اوپر بہت زیادہ پازیٹیو افیکٹ آتا ہے. دوسری چیز, ٹیمپٹیشن بنڈلنگ کی طرف اگر ہم آئیں, ٹیمپٹیشن بنڈلنگ کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک چیز جو کرنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کو کنیکٹ کریں ایک ایسی چیز کے ساتھ جو چیز آپ کو کرنی ہے. فار ایگزامپل اس کی اس نے ایگزامپل دی تھی, ایک آئرلینڈ کے اندر ایک انجینئرنگ کا اسٹوڈنٹ تھا. اب وہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ چاہتا تھا کہ وہ سائیکلنگ کرے, ٹھیک ہے, تاکہ وہ ہیلدی رہ سکے اور اپنی وہ اسٹڈیز کی طرف اچھے سے فوکس کر پائے. اب جب اس نے سائیکلنگ کی طرف کرنا اسٹارٹ کیا, لیکن اس نے نوٹ کیا کہ اس کو نیٹ فلکس کی بہت بری عادت تھی, ٹھیک ہے, وہ نیٹ فلکس بہت زیادہ دیکھتا تھا. تو اس نے پھر کہا کہ میں اپنی ان دونوں چیزوں کو کمبائن کرتا ہوں. اس نے کیا کیا, اس نے اپنی سائیکلنگ والی ایک ایکسرسائز مشین لی اور اس کو کنیکٹ کیا اپنے ٹی وی کے ساتھ. اب اس نے اس کے اندر اپنے ٹی وی کو پروگرام کیا اس طرح سے کہ اگر وہ ایکسرسائز کرے گا تب بھی اس کا نیٹ فلکس چلے گا, ادروائز نہیں چلے گا. اب دو چیزیں تھیں, ایک وہ جو وہ کرنا چاہتا تھا لائک اس کا نیٹ فلکس, دوسرا وہ جو اس کو کرنی تھی, یعنی کہ جو اس نے اپنی ہیبٹ اڈاپٹ کرنی تھی, وہ کیا, ایکسرسائز. اس نے ان دونوں چیزوں کو کمبائن کر دیا. اس سے اس کو فائدہ یہ ہوا کہ اب اس کو پتہ ہے اگر اس نے نیٹ فلکس دیکھنا ہے تو پھر اس کو ایکسرسائز کرنی پڑے گی. صرف اس وجہ سے بہت کم دنوں کے اندر اس نے ایک بہت ہی اچھی عادت اپنا لی تھی. تو اٹامک ہیبٹس کی اگر ہم بات کریں, یہ ایک ایسی ہی بک ہے جس کے اندر اس نے نہ صرف ہمارے مینٹلی جو ایشوز ہیں ان کو بہت ہی اچھے سے ایکسپلین کیا ہے, اور جیمس کلیئر نے اس بات کو بہت ہی تھورلی اور ایک امپریسو وے کے اندر یہ پورا ایکسپلین کر دیا. جس طرح کہ ابھی ہم نے اسٹارٹ میں بھی میں نے آپ کو بتایا تھا, اس نے اندر بہت سارے لیڈرز کی, سی ای اوز کی اور بہت سارے لوگوں کی سٹوریز بھی ایکسپلین کی ہوئی ہیں کہ کس طرح انہوں نے یہ ٹینی چینجز کو اڈاپٹ کر کے اپنی لائف کو اتنا پروڈکٹیو بنا لیا ہے. اسی طرح اب اگر ہم بات کریں اٹامک ہیبٹس, نام سے ہی آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے اٹامک کا مطلب ہوتا ہے اینی تھنگ دیٹ از جسٹ سو اسمال, ٹھیک ہے, کوئی بھی ایسی چیز جو کہ بہت چھوٹی ہے. اور ہیبٹس مینز عادات. اٹامک ہیبٹس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کس جو چھوٹی چھوٹی عادات ہیں, تو پوری بک اسی بارے میں ہے کہ کس طرح یہ چھوٹی چھوٹی عادتیں اپنا کر ہم اپنی لائف کو بہتر بنا سکتے ہیں. ایک اور چیز ویورز اس کے اندر اس نے یہ بھی لکھا تھا, we are impressed by the habits of 3 groups of people, کہ 3 گروپس ایسے ہوتے ہیں لوگوں کے جن کی ہیبٹ سے ہم امپریس ہوتے ہیں, the close, the many and the powerful. ویورز اس بات کے اوپر اگر ہم غور کریں تو اب اس نے پہلی بات تو یہ کہی ہے کہ جو آپ کے آس پاس کے لوگ ہیں, آپ کا جو کلچر ہے, آپ کا جو انوائرمنٹ ہے, آپ کی جو کمپنی ہے, وہ آپ کی ہیبٹس کے اوپر بہت زیادہ افیکٹ کرتی ہے. یعنی کہ پہلی بات تو آپ ان لوگوں کے ارد گرد رہیں جن کی طرح آپ بننا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے. دوسری بات, کیونکہ جہاں پہ ہم رہتے ہیں نا, ہم ان لوگوں جیسے بن جاتے ہیں. دوسرا, ان لوگوں کو دیکھیں جو لوگ بہت ہی زیادہ جن کا سوسائٹی میں ایک سٹیٹس بہت اچھا ہے, ٹھیک ہے, ہم لوگ ان لوگوں کو فالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو آپ ٹرائی کریں ان میں بھی ان لوگوں کو سلیکٹ کریں جن کی ہیبٹس واقعی میں اچھی ہوں, تاکہ آپ ان سے امپریس ہوں اور ان کی طرح ان گڈ ہیبٹس کو اڈاپٹ کریں. اسی طرح ایک بار پھر سے یہ بات کر لیتے ہیں ویورز, ہم جن لوگوں کے درمیان رہتے ہیں ہم ان کے جیسے بن جاتے ہیں. ٹرائی کریں اپنی کمپنی کو بہت اچھا رکھیں, اپنے فرینڈس کو بہت ہی کیئرفلی چوز کریں, اور اپنے فرینڈس ایسے رکھیں کہ جن کی ہیبٹس اگر آپ اڈاپٹ کر بھی لیتے ہیں تو آپ کو اس میں پراؤڈ فیل ہو. ویورز آج کے لیے بس اتنا ہی. تھینک یو سو مچ.